الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا ونقبوا في البلاد هل من محيش إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء محترم حضرات بزرگوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کی تعریف اور توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے جس کی بندگی کرنا میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال ہے سب سے بڑا کارنامہ ہے اور دنیا اور آخرت ہر دونوں جگہ کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خیر کی ہر بات سکھانے والا شر اور برائی کی ہر بات کو سمجھا کر اسے روکنے والا خیر کے راستے میں آگے بڑھنے کی ترغیب دلانے والا اور برائی کے راستے میں ایک دوسرے کو پیچھے کھینچنے پیچھے لینے کا حکم دینے والا بنا کر دنیا میں بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہماری اور آپ کی رہنمائی اور رہبری کے لیے شریعت محمدیہ کی شکل میں اللہ تعالیٰ کے دین کو ہم اور آپ تک پہنچایا ہے. حاضرین جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ ابراہیم کی ایک آیت پڑھ کر سنائی. یہ آیت
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں میں سے ایک دعا ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کی جو باتیں قرآن میں بیان کی ہیں ان میں سے ایک بڑا ہی اہم میدان ہے انبیاء اکرام علیہ السلام کی دعائیں. کہ انبیاء جو سب سے افضل تھے, سب سے بہتر انسان بھی تھے اور سب سے اچھے اللہ کے بندے بھی تھے, ان کی دعائیں کیا ہوتی تھیں, ان کا مطلوب کیا ہوتا, وہ اللہ سے کیا مانگا کرتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کی دعائیں قرآن کی متعدد سورتوں میں بیان فرمائی اور انہی دعاؤں میں سے ایک دعا ہے جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک دعا. خود حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کئی دعائیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر نقل کی ہیں, لیکن ان میں سے ایک دعا ایسی ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بار بار مانگی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے بار بار وہ دعا مانگی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے. وہ دعا کیا ہے؟ قرآن مجید کی اگر آپ اور میں تلاوت کریں تو اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو بتایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بار بار نیک اور صالح اولاد کی دعا کیا کرتے تھے. اولاد دے, صالح اولاد دے, نیک اولاد عطا کر. آپ کو پتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کی برکت کیسے ظاہر ہوئی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے حضرت ابراہیم کو ایسے نوازا کہ حضرت ابراہیم کے بعد جتنے بھی انبیاء اور رسول آئے سارے کے سارے خود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خاندان میں انہی کی نسل سے آئے, یا تو حضرت اسحاق اور ان کے اولاد سے پورے انبیاء بنی اسرائیل آئے, یا پھر پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گھرانے سے آئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو یوں نوازا, ایسے نوازا کہ آپ کے بعد جتنے انبیاء آئے سب کے سب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی اولاد ہی میں بھیجی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ جو اپنی اولاد کے لیے دعا تھی, حضرت ابراہیم نے بار بار جو اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگی ان دعاؤں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرمایا. حضرت ابراہیم کی دعائیں الگ الگ مقامات پہ اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ میں نقل کی. اللہ نے فرمایا کہ ابراہیم نے دعا کی کہ ربی ہب لی من الصالحین, اے میرے رب مجھے صالح اولاد عطا فرما, مجھے نیک اولاد عطا کر. یہ ابراہیم علیہ السلام کی ایک دعا تھی. دوسری دعا ان کی اللہ تعالیٰ نے یہ نقل کی کہ کعبۃ اللہ کی تعمیر کا جب مسئلہ تھا اس کے بعد اس سے پہلے حضرت ابراہیم نے یہ دعا کی کہ وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام, اے میرے رب میری بھی اور میری جو اولاد آئے گی اس کی بھی اس بات سے حفاظت کرنا کہ کہیں ہم بتوں کی پوجا کی طرف نہ چلے جائیں. جیسے میری قوم کا حال ہے, ساری کی ساری قوم بت پرستی میں مبتلا ہے, ستاروں کی پوجا کرتی ہے, بتوں کے سامنے جاتی ہے, اے میرے رب تو حفاظت کرنا, تو ہماری حفاظت کرنا, بچانا مجھ کو اور میری اولاد کو کہ کہیں ہم بت پرستی میں مبتلا نہ ہو جائیں. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اپنے اور اپنی اولاد کے حق میں دعا تھی. ایک تیسری دعا بھی اللہ نے حضرت ابراہیم کی نقل کی. ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا, اے میرے رب مجھے نماز قائم کرنے والا بنا اور میری اولاد کو بھی نماز قائم کرنے والا بنا. اے ہمارے رب ہماری دعاؤں کو قبول فرما, اے ہمارے رب میری دعا کو قبول فرما. یہ اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں جو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے نقل کی. حاضرین گرامی, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ان دعاؤں کی روشنی میں آج آپ حضرات اور خواتین کو جو بات میں یاد دلانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں, اپنی اولاد کے لیے اتنا گڑ گڑا کر اللہ کے سامنے دعائیں مانگتے ہیں. آج ہم اور آپ کو حضرت ابراہیم کے اسوے کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے. آج ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح اپنی اولاد کے لیے فکر مند ہونے کی ضرورت ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اولاد کے لیے جس قسم کی تڑپ, فکر مندی اور پریشانی کا اظہار کیا, اسی قسم کی پریشانی اپنے آپ کے اندر پیدا کرنے کی ہم اور آپ کو ضرورت ہے. بھائیوں,
ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے ہم اور آپ کو جو سبق اولاد کے سلسلے میں ملتا ہے وہ یہ کہ ایک تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی اولاد کی اچھی اور سچی تربیت کی، اپنی اولاد کی صحیح تعلیم اور تربیت کی، اور تعلیم اور تربیت پہ بس نہیں کیا، صرف اپنی محنت پر اعتماد کر کے مطمئن نہیں ہو گئے، اپنی محنت سے پہلے بھی، اپنی محنت کے ساتھ بھی، اپنی محنت کے بعد بھی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہے کہ اللہ تعالیٰ میری اولاد کو نیک اور صالح بنا دے۔ ابراہیم علیہ السلام نے محنت بھی کی، دعا بھی کی، تربیت بھی کی، اللہ کے سامنے ہاتھ بھی اٹھائے، اپنی اولاد کے لیے فکر مند رہے، ایسی تربیت کی۔ آپ جانتے ہیں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل کا وہ واقعہ نقل کیا ہے، جب حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے کو خواب میں ذبح کرتے ہوئے دیکھا تو بیداری کے بعد اپنے بیٹے کے سامنے خواب بیان کر رہے ہیں، یہ بیٹا کون ہے؟ کوئی بہت بڑا سمجھدار قسم کا آدمی نہیں، بڑی عمر کا کوئی نوجوان نہیں، یہ لڑکپن کی عمر میں موجود لڑکا ہے، بچہ ہے۔ اس بچے کے سامنے حضرت ابراہیم اپنا خواب بیان کرتے ہیں کہ اے بیٹے میں نے خواب میں دیکھا ہے، یعنی یوں کہو کہ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ میں تجھے اللہ کی راہ میں ذبح کر دوں، بتا مجھے میں کیا کروں۔ ابراہیم علیہ السلام اپنے بچے سے یہ سوال کر رہے ہیں کہ بیٹے میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تجھے اپنے ہاتھوں سے ذبح کر رہا ہوں، یہ رب کا حکم ہے، بتا میں کیا کروں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس بیٹے اسماعیل علیہ السلام نے کیا جواب دیا؟ قال یا ابت افعل ما تؤمر، اے ابا جان آپ کو جس بات کا حکم دیا جا رہا ہے آپ وہ کر گزر جائیں، وہ کام کیجیے آپ۔ ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین، ایسا نہیں کہ بچے کو معلوم نہیں کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے، اسے پتا ہے کہ جان گنوانے کا مطلب کیا ہے، لیکن باپ کو یقین دلا رہے ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، انشاءاللہ آپ مجھے ثابت قدم پائیں گے، میری طرف سے کسی قسم کی لغزش نہیں ہوگی، میری طرف سے آپ کو مطمئن ہو جانا چاہیے۔ سبحان اللہ، آج ہماری اور آپ کی زندگی کا معاملہ کیا ہے؟ بہت سارے لوگ کہتے ہیں میں صحیح رہنا چاہتا ہوں لیکن بچے میرے کنٹرول میں نہیں رہتے، میرے بچوں کی وجہ سے میں بگڑ جاتا ہوں، میرے بچوں کی وجہ سے میں غلطی کر جاتا ہوں۔ وہ باپ کیسی تربیت حضرت ابراہیم نے اپنے بچے کی ہوگی کہ اس کم عمری میں، لڑکپن میں بھی بچہ ذبح ہونے کے لیے تیار ہے اور یہ بھی کہتا ہے کہ رب کا حکم ہے تو میں اس فیصلے پہ تیار ہوں۔ بھائیو، ابراہیم علیہ السلام نے بچوں کی تربیت کی اور ساتھ میں جا کر دعا کی۔ آج ہمارے اور آپ کے سماج کا جو مسئلہ ہے وہ یہ کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ اپنی اولاد کی نیکی کے لیے، اپنی اولاد کی صالحیت کے لیے، اپنی اولاد کے دینی سدھار کے لیے، اپنی اولاد کی دینداری کے لیے، اپنی اولاد کے نیک بننے کے لیے، اپنی اولاد کو اللہ تعالیٰ کا بندہ بنے رہنے کے لیے کبھی ہماری دعائیں نہیں ہوتی۔ اولاد کے لیے دعا کرنے والے زندگی میں سکون مانگتے ہیں اپنے بچوں کے، غلط نہیں، بالکل مانگیے۔ لوگ مانگتے ہیں کہ میرے بچے کا گھرانہ آباد رہے، غلط نہیں، بالکل مانگیے آپ، لیکن اس سے بڑھ کر اپنے بچوں کے، دنیا سے زیادہ اپنے بچوں کے دین کے لیے دعا مانگنا سیکھیں۔ اپنے بچوں کو اللہ تعالیٰ کا بندہ بنے رہنے کے لیے دعا کیجئے، آپ کی دعاؤں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق ان بچوں کو نصیب ہوتی ہے۔ آج کتنے والدین ہیں جو اپنے بچوں کے دین کے لیے دعا کرتے ہو، ان کی دنیا کے لیے تو کرتے ہیں، غلط نہیں، جائز اور حلال، ضرورت بھر دنیا کے لیے دعا کرنا، والدین کی دعا میں جو تاثیر اللہ نے رکھی ہے اولاد کے لیے کرنی ہی چاہیے، لیکن اس سے بڑھ کر بچوں کی دینداری کے لیے دعا کرنا، بچوں کی آخرت کے لیے دعا کرنا، بچوں کے نیک ہونے کے لیے دعا کرنا۔ آپ نے دیکھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا دعائیں مانگی، اپنے بچوں کی دنیا کے لیے کم مانگی، اپنے بچوں کی آخرت کے لیے، ان کے دین کے لیے زیادہ مانگی۔ ربی ہب لی من الصالحین، مجھے نیک اولاد عطا کرنا، صرف اولاد نہیں، اولاد کے نیک ہونے کی دعا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو یہ سکھایا، یہ مومنوں کا شیوا ہے، والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ مومنوں کی یہ صفت ہے کہ وہ یہ دعا کرتے ہیں کہ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا، ہماری اولاد اور ہماری بیویوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، وہ جن کو دیکھیں تو ہمیں سکون ملے، وہ جن کو دیکھیں تو ہمیں اطمینان نصیب ہو۔ ظاہر بات ہے
ایک دنیا دار آدمی اپنے بچوں کو خوشحال دیکھ کر اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک سمجھتا ہے، لیکن ایک آدمی جسے آخرت میں کامیابی کا معاملہ معلوم ہو، وہ آدمی اپنے بچوں کو نیک اور صالح دیکھ کر ہی مطمئن ہو سکتا ہے، ان کو نیکی پہ دیکھے بغیر، چاہے ان کے پاس دنیا کی ساری دولت ہو، لیکن اگر ان کے اندر دینداری نہیں دیکھتا تو اس کی طبیعت بے چین رہتی ہے، اگر ان کو صحیح راستے پر نہیں دیکھتا تو وہ پریشان رہتا ہے۔ یہاں آنکھوں کی ٹھنڈک بننے کی جو دعا ہے وہ مومنوں کی دعا ہے، اور مومن کو اولاد کو دیکھ کر آنکھوں کی ٹھنڈک کب نصیب ہوتی ہے؟ جب اسے دیندار دیکھتا ہے، جب اسے صحیح راستے پہ دیکھتا ہے، جب اسے علم والا دیکھتا ہے، جب اسے عمل والا دیکھتا ہے، جب اسے تقوی والا دیکھتا ہے، جب اسے اللہ تعالیٰ کا بندہ بنتے ہوئے دیکھتا ہے، جب نبی علیہ السلام کی سنت پر چلتا ہوا دیکھتا ہے۔ سبحان اللہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے ساتھ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ مومنوں کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے اولاد کے لیے دعا کرتے ہیں، نہ صرف ایک اولاد کے لیے ایسے دعا کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک واقعہ آپ کو بتاتا ہوں، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے گناہ میں کروں تو میرے گناہوں کی سزا اللہ تعالیٰ میری اولاد کو نہیں دیتا، اللہ کے پاس انصاف ہے، اللہ تعالیٰ میرے گناہوں کی سزا میری اولاد کو نہیں دیتا، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے فضل و کمال کا یہ معاملہ ہے، میں نیک ہوتا ہوں، میں نیکی کرتا ہوں تو اللہ تعالیٰ میری نیکیوں کا فائدہ میری اولاد کو ضرور دیتا ہے۔ اسلامی شریعت کہتی ہے کہ اپنے بچوں کی فکر ایسے کرو کہ تم خود سدھر جاؤ، سدھر کے اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا کرو کہ تمہاری دعائیں اور تمہاری نیکیوں سے تمہاری اولاد کا مستقبل سنور سکتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات میں اٹھ کے تہجد جب پڑھا کرتے تھے، مورخین نے نقل کیا کہ بسا اوقات اپنے بچوں کو جو سوئے ہوئے چھوٹے بچے ہوتے ان کو دیکھ کر کہتے تھے من اجلی کا یا بنی، اے میرے بیٹے یہ جو رات میں اٹھ اٹھ کر میں عبادت کر رہا ہوں اس لیے کر رہا ہوں کہ میری عبادت کا فائدہ اللہ تعالیٰ تجھے پہنچائے، میری عبادت کا فائدہ تجھے ملے۔ اپنے بچوں کی دینداری کی فکر سلف صالحین کے اندر اتنی زیادہ ہوتی تھی۔ اس کے مقابلے بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں، ایک تو یہ لوگ ہیں جو دعائیں نہیں کرتے، اللہ کے سامنے نہیں مانگتے، اور دوسری طرف کچھ لوگ وہ ہیں جو صرف ہاتھ اٹھا کر دعائیں مانگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو راستہ سکھایا ہے اپنے بچوں کی تعلیم کا، تربیت کا، اصلاح کا، ان کی فکر مندی کا، ان کو نکھارنے کا، تراشنے کا، ان کو سنوارنے کا جو راستہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے، اس کی طرف سے غافل ہیں یا کما حق ہو توجہ اس کی طرف ہماری نہیں ہے؟ یاد رکھنا بھائیو، صرف تمناؤں سے دنیا میں کبھی کوئی چیز حاصل نہیں کی جا سکتی۔ ہم میں سے کون ہے جو یہ نہیں چاہتا کہ ہماری اولاد نیک ہو؟ لیکن سوال یہ ہے کہ ہم میں سے کتنے ہیں جو اپنی اولاد کو نیک بنانے کے لیے صبح و شام اولاد پر محنت کرتے ہیں، اپنی اولاد کو نیک بنانے کے لیے اسباب مہیا کرتے ہوں، اپنے اولاد کو نیک بنانے کے لیے ان کی صحیح تعلیم کا، ان کی صحیح تربیت کی فکر کرتے ہوں؟ ہم میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں؟ یہ آج ہمیں اپنے آپ سے پوچھنے کی ضرورت ہے۔ ہم سب چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد نیک ہو، لیکن آپ جانتے ہیں دنیا میں کوئی چیز دنیا کی محض تمناؤں سے نہیں حاصل ہوتی، اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، اس کے لیے صبح شام پیچھے لگنا پڑتا ہے، اس کے لیے قربانی دینی پڑتی ہے۔ آپ کو معلوم ہے امام شافعی کا نام آج لوگ بڑے احترام سے لیتے ہیں، اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے علم کا تذکرہ بڑے ہی اہتمام کے ساتھ کرتے ہیں، لیکن آپ کو معلوم ہے امام شافعی کو شافعی بنانے کے لیے ان کی ماں نے کتنی محنت کی؟ آپ کبھی امام شافعی کی سیرت پڑھ کر دیکھیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ بچپن ہی میں بیوہ ہو گئی، بچپن ہی میں یہ یتیم ہو گئے، ان کی ماں بیوہ ہو گئی۔ امام شافعی یتیم ہو گئے اور ان کی ماں بیوہ ہو گئی، تو ماں نے یہ دیکھا کہ جب باپ نہیں ہے، امام شافعی کی صحیح تربیت کے لیے مقام صحیح ضروری ہے، تو ہجرت کر کے واپس، یہ عربی نسل تھے، واپس مدینہ آ گئے، مکہ آ گئے۔ مکہ میں آ کر امام شافعی رحمت اللہ علیہ چھوٹے سے بچے ہیں، ماں ان کو جگاتی ہے، ان کے سر پہ امامہ باندھتی ہیں، خود مسجد تک لے کر جاتی ہے، علماء کے جو درس کے حلقے ہوتے ہیں ان میں بٹھاتی ہے۔ یہ وہ عمر ہے جس عمر میں ابھی علم حاصل کرنے کی پوری قابلیت امام شافعی کے اندر نہیں، ماں کہہ کر بیٹھتی ہے کہ بیٹا علم بعد میں حاصل کرنا، لیکن پہلے ادب سیکھنا، ان علماء کے پاس بیٹھ کر کے علم کیسے حاصل کیا جاتا، دین کے لیے جو ادب چاہیے وہ ادب سیکھو، پھر اس کے بعد علم سیکھتے، اور اس کے بعد ماں ہی کے کہنے پر مکہ میں علم حاصل کرنے کے بعد امام مالک سے علم حاصل کرنے کے لیے مدینہ بھیجنی ہے، تقریباً 9 سال تک امام مالک کی شاگردی میں رہتی ہیں۔
مائیں جب ایسی فکر اپنے بچوں کی کرتی ہیں تب بچے امام شافعی جیسے بن کر نکلتے ہیں. امام بخاری رحمت اللہ یعنی کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے. بچپن میں یتیم ہو گئے, بچپن میں نابینا ہو گئے, اندھے ہو گئے, بینائی چلی گئی, ماں نے تڑپ کر اللہ تعالیٰ سے مسلسل دعائیں کی, اپنے بچے کے لیے دعائیں مانگی. اللہ تعالیٰ نے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کو اس طرح نوازا کہ رات میں نابینا سوئے, کئی دن سے نابینا ہے, ماں گڑ گڑا کے دعا کر رہی. اب ماں صبح خواب دیکھتی ہیں کہ خواب میں حضرت ابراہیم ان کو کہہ رہے ہیں کہ یا ہذا, اے خاتون, اللہ نے تیری دعا قبول کی, تیرے بچے کی بینائی لوٹا دی. امام بخاری رحمت اللہ علیہ صبح اٹھتے ہیں, چھوٹے سے بچے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کی آنکھوں کی روشنی واپس لوٹا. ایسی مائیں اپنے بچوں کے لیے جب فکر کرنے والی ہوتی ہیں تب جا کر بچوں میں تبدیلی آتی ہے. میرے بھائیوں, آج ہمارا معاملہ اصل میں یہی ہے, یا تو ہم محنت نہیں کرتے ہیں یا زیادہ سے زیادہ کرتے ہیں تو ہاتھ اٹھا کے دعائیں کرنا چاہتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے سبق یہ ملتا ہے کہ اپنے بچوں کے لیے اللہ کے دربار میں گڑ گڑانا سیکھو, اپنی دعاؤں میں اپنے بچوں کو نیک اور صالح بننے بنانے کے لیے تڑپ کر دعا کرو, مانگو اللہ تبارک و تعالیٰ سے, اور ساتھ میں دنیا کے جو ظاہری اسباب ہیں, دنیا کے جو ظاہری اسباب ہیں ان کو اختیار کرو, اپنے بچوں کی تعلیم اور تربیت کا پورا انتظام اور اہتمام کرو. سنو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ. لوگوں سنو, تم میں سے ہر کوئی ذمہ دار ہے اور تمہاری ذمہ داری کے بارے میں تم سے پوچھا جانے والا ہے. پھر اللہ کے نبی آگے فرماتے ہیں, والرجل راع فی بیتہ و مسئول عن رعیتہ. آدمی اپنے گھر کا ذمہ دار ہے, آدمی اپنے گھر کا ذمہ دار ہے اور آدمی سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جانے والا ہے. اللہ کے بندو, یہ اولاد میری اور آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, یہ اولاد بڑھاپے میں میرے اور آپ کی لاٹھی ہے, یہ اولاد میرے اور آپ کی سماج کے اندر عزت ہے, یہ اولاد میری اور آپ کی قوت ہے, یہ اولاد اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. لیکن یاد رکھنا, یہ اولاد اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی ذمہ داری ہے, یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے, یہ ہماری اولاد ہے. کل ہمیں اس اولاد کے بارے میں جواب دہی کرنی ہے, اور جواب دہی میں یہ ضرور پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنی اولاد کو اللہ تعالیٰ کی پہچان دینے کی کوشش کی, کیا تم نے اپنے اولاد کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پہچان دینے کی کوشش کی, کیا تم نے اپنی اولاد کو واقعی معنوں میں ان کا دین سکھلایا, کیا تم نے واقعی معنوں میں انہیں بتایا کہ حلال کیا ہوتا ہے, حرام کیا ہوتا ہے, کیا تم نے سکھلایا بتلایا کہ روز مرہ کے معاملات میں اسلام نے کیا ادب سکھایا ہے, کیا سلیقہ سکھایا ہے, استنجا کا طریقہ کیا ہے, وضو کیسے کیا جاتا ہے, نماز کیسے پڑھی جاتی ہے, سونے جاگنے کے آداب اسلامی شریعت کے مطابق, اسلامی طرز زندگی کیا ہوتا ہے, یہ ہم سے پوچھا جائے گا. سوال یہ ہے, جب ہم نے محنت ہی نہیں کی, ہم نے اپنی اولاد کے لیے انتظام ہی نہیں کیا, اپنی اولاد کی تربیت کا اہتمام ہی نہیں کیا, تو کیا کل ہم اللہ تعالیٰ کے پاس جواب دہی کرنے کے قابل ہوں گے؟ کیا اللہ تعالیٰ کے پاس ہماری اور آپ کی چھوٹ ہو جائے گی؟ اتنی آسانی سے ہم اور آپ بچ نکلیں گے؟ یاد رکھنا, یہ اولاد بہت بڑی نعمت بھی ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی ذمہ داری بھی ہے, اور اگر اس اولاد کی صحیح تربیت کر لے جائیں تو یہ بھی یاد رکھنا, اپنی موت کے بعد اس دنیا میں سب سے بہتر اگر کوئی چیز ہم اور آپ چھوڑ کر جاتے ہیں جس سے ہم اور آپ کو فائدہ مل سکتا ہے, تو وہ ہماری اور آپ کی نیک اولاد ہے, تربیت یافتہ اولاد ہے, دینی تعلیم دینی تربیت یافتہ اولاد ہے. وہ ڈاکٹر ہے, وہ انجینئر ہے, وہ کاروباری ہے, وہ کوئی ہنر کرنے ہنر کو سیکھ کر اس کے ذریعے کمانے والا ہے, حتیٰ کہ کوئی چھوٹے موٹے کام کرنے والا, دنیا جسے چھوٹا کام سمجھتی وہ کرنے والا ہے. لیکن اگر اولاد نیک ہے, اولاد اگر نیک ہے, وہ آپ کی نیک اولاد ہی آپ کے میرے انتقال کے بعد اس دنیا میں ہماری اور آپ کی سب سے بڑی دولت, سب سے بڑی کمائی ہے. بھائیوں, آج ہمارا اور آپ کا معاملہ یہ کہ ہماری اور آپ کی توجہ اپنی اولاد کی طرف نہ ہونے کے برابر ہے, اور آپ یہ بات یاد رکھیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام میں بہت بڑی حقیقت بیان کی, جسے اہل علم نے سادہ الفاظ میں یوں کہا ہے, آپ اپنے بچے کو کھلاتے ہیں, پلاتے ہیں, پہناتے ہیں, اچھے گھر میں رکھتے ہیں, اچھے مقام, اچھی سواریاں دیتے ہیں, آپ نے اس کے جسم کو بڑھایا, آپ نے اس کے جسم کی فکر کی. لیکن اگر آپ اپنے بچے کو صحیح تعلیم دیتے ہیں, صحیح تربیت دیتے ہیں, اس بچے کی روح کی تربیت آپ کرتے ہیں, اور انسان جو مسلمان ہے, مسلمان مکمل
جسم سے بڑھ کر روح کی تربیت سے ہوتا ہے. اصل تربیت انسان کی روحانی تربیت ہے، اخلاقی تربیت ہے، ایمانی تربیت ہے. اصل والدین کو جو فکر کرنی ہے روح کی غذا دیں، ایمان کی غذا دیں، اپنی اولاد کو سنوارنے کی فکر کریں، وہ بچے بنائیں جو بچے نیکی کی راہ میں آپ کے مددگار بنیں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح زندگی کے مشکل اوقات میں آپ بندگی کے راستے پہ چلنا چاہیں تو آپ کی اولاد اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح آپ کی معاون اور مددگار ہو، آپ کے ساتھ کھڑی ہو، آپ کی کمزوری نہ بنے، آپ کی مجبوری نہ بنے، آپ کا سہارا بنے، آپ کی ہمت بنے، آپ اسے دیکھ کر اور زیادہ دینداری پہ چلے. آپ کہیں کمزور پڑ جائیں بچوں کی دینداری آپ کو کہے، بچے ہو کر اگر اتنا وہ دین کا خیال رکھتے ہیں مجھے بدرجہ اولا دین کا پابند ہونا چاہیے. میرے بھائیوں، صحیح تربیت کی فکر ہم اور آپ کو کرنے کی ضرورت ہے. میں آپ کے سامنے دو تین اہم باتیں موجودہ دور کے حالات کی روشنی میں کہنا چاہوں گا. بھائیوں، ایک بات یاد رکھو، آج ہم میں سے جو حضرات اپنی اولاد کو سدھارنا چاہتے ہیں، سنوارنا چاہتے ہیں، ان کا معاملہ یہ ہے کہ بچوں کو 15 سال 16 سال کے بعد مسجد کے خطبات کے ذریعے یا مسجد کے اندر ہونے والے پروگراموں کے ذریعے سدھارنا چاہتے ہیں. تعلیم بالغا، بڑی عمر کے بچے اور بچوں کی تعلیم و تربیت کی بات ہم کرتے ہیں، یاد رکھو بچوں کی تربیت میں یہ غلط اصول ہے کہ ابتدا میں آپ بچوں کو بگاڑ دیں، ان کو بگڑنے دے دیں، ان کی تربیت نہ کر دیں، پھر ان کو سدھارنے کی بات کریں. پہلے بگڑنے چھوڑ دیں، تربیت نہ کرے، تعلیم نہ دیں، سکھائے نہیں، وہ بچے بگڑ جائیں، ان بچوں کی تربیت نہ ہو، بگڑنے کے بعد پھر سدھرنے کی بات کریں، یہ عقل مندوں کا طریقہ نہیں. یہ بچے فطرت پر پیدا ہوتے ہیں، یہ بچے معصوم ہوتے ہیں، یہ بچے سیدھے سادے ہوتے ہیں، ان بچوں کا ذہن خالی ہوتا ہے، ان بچوں کے اندر برائی کی محبت نہیں ہوتی، برائی کی طرف میلان نہیں ہوتا. یہ والدین کی کمزور تربیت ہے، ناقص تربیت ہے، ناقص تعلیم ہے، جو بچوں کے اندر برائیوں سے نزدیکی، برائیوں کی محبت اور نیکیوں سے بدکنے، نیکیوں سے دیر ہونے کا، محبوب ہونے کا ماحول پیدا کرتے. آج ہمارے سماج کا مسئلہ یہ ہے کہ جہاں ابتدا میں تربیت کرنے کی ضرورت ہے، ماں کی گود سے لے کر مسجد کے مکتب سے لے کر اپنے گھر بار خاندان قبیلے کے ماحول میں جہاں بچوں کی صحیح تربیت کرنی چاہیے، وہاں ہم بچوں کو لاڑ اور پیار میں بگڑنے دیتے ہیں یا تعلیم اور تربیت کا انتظام نہ کر کے ان کو بگڑنے دیتے ہیں، اور پھر ہم چاہتے ہیں بچے جوان ہونے کے ساتھ دیندار بھی ہو جائیں، با اخلاق بھی ہو جائیں، نیک بھی ہو جائیں، سب سے زیادہ دین سے محبت کرنے والے ہو جائیں. ایسا دنیا میں کہیں نہیں ہو. اس لیے بھائی، جو کام کرنے کا ہے وہ کیا، محنت ابتدا سے کرو. بچے بالکل معصوم ہوتے ہیں، آپ اگر ان کو صحیح رخ پہ اگر موڑ دیں گے وہ صحیح رخ پہ آگے بڑھتے چلے جائیں گے، غلط رخ پہ ڈال دیں گے وہ غلط رخ پہ آگے بڑھتے چلے جائیں گے. یہ والدین کے ہاتھ میں ہے اللہ کے فیصلے کے بعد کہ وہ اپنے بچوں کو کس رخ پہ چلاتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی بات تو بتائی، اللہ کے نبی نے کہا ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، اسلام پر پیدا ہوتا ہے، ہر بچے کے اندر فطرت اسلام موجود ہے. فَأَبَوَاهُ يُحَوِّدَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ، یہ والدین ہیں جو انہیں یہودی، نصرانی، مجوسی بنا دیتے ہیں. اہل علم نے لکھا یہ والدین ہیں جو بچے کو بے دین بناتے ہیں، یہ والدین ہیں جو بچے کو دین بیزار بناتے ہیں، یہ والدین ہیں جو بچوں کو دور لے جاتے ہیں، یہ والدین ہیں جو صحیح وقت پر بچوں کی صحیح رہنمائی نہیں کرتے. بھائیو، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ پہلے بگڑنے دے کر بعد میں سدھارنے کی فکر کرنے کے بجائے پہلے صحیح رخ دیں، اس کے بعد بچے خود بخود سدھر جائیں گے. صحیح رخ ابتدا میں دینے کی کوشش کریں. میں آج یہ مسئلہ بھی آپ کے سامنے دے رکھنا چاہتا ہوں. اس وقت سوشل میڈیا پہ یہ خبریں بڑی تیزی سے گردش کر رہی ہیں کہ مسلم لڑکیاں غیر مسلم لڑکوں کے ساتھ شادی بیاہ رچا رہی ہیں اور مرتد ہو رہی ہیں، دین سے بیزار ہو رہی ہیں. مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے باقاعدہ یہ ہدایت نامہ جاری بھی ہوا ہے کہ اپنی لڑکیوں کی تربیت کا اہتمام کیا جائے. آج آپ کے سامنے یہ بات میں کہنا چاہتا ہوں، بھائیوں، یہ بچیاں اگر غلط رخ پہ جا رہی ہیں، اگر یہ غیر مسلم کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو جاتی ہیں، اس کے پیچھے کئی اسباب ہیں. ان میں سے سب سے بڑا اور بنیادی سبب یہ ہے کہ آپ نوٹ کر کے دیکھیں، ان میں کی اکثر بچیاں وہ ہیں کہ جنہیں ان کے اپنی بچپن اور لڑکپن میں یہ فرق نہیں بتایا گیا کہ توحید کتنی بڑی دولت ہے، شرک کتنی بڑی گندگی. ان کو نہیں بتایا گیا،
ایک مسلم اور کافر کا فرق کیا ہوتا ہے، انہیں نہیں بتایا گیا کہ ایک مسلمان ہونے کا مطلب کیا ہوتا ہے. اگر ہم نے اپنی بچیوں کی تربیت بھی ہوتی، اور آج یہ بات بھی کہنا چاہوں گا، ہماری غیرت اس وقت جاگ کی ہے جب ایک مسلم لڑکی کسی غیر مسلم لڑکے کے ساتھ بھاگے. ہمارے سماج میں یہ بھی تو ہوتا ہے، کتنے ایسے مسلم لڑکے ہیں جو کسی غیر مسلم لڑکی کے چکر میں مبتلا ہو کر کے بیوی کے راہ پہ جا رہے ہیں. لڑکیوں کے ارتداد کے ساتھ لڑکوں کی بے راہ روی بھی مسئلہ ہے. اور کتنے ایسے لڑکے ہیں غیر مسلم، مسلم تو چھوڑو، خود مسلم لڑکے اور لڑکیاں، کہ آج نوجوان لڑکوں کا لڑکے اور لڑکیوں کا آپس میں تعلق آسان نہیں ہو گیا. صحیح تربیت کے بغیر کوئی ماں باپ اس پہ قابو نہیں پا سکتے. آپ اگر اپنے بچوں کی صحیح تربیت نہیں کریں گے، کل آپ کو پچھتانے کا کوئی حق نہیں ہوگا. اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے آپ کا لڑکا یا آپ کی لڑکی کسی غلط راہ کی طرف چلی جائے، تو آپ کو اس کا کوئی حق نہیں ہوگا کہ آپ اس پہ ملامت کریں اگر آپ نے آج ان کی صحیح تربیت نہیں کی ہے. بھائیو، جو پیغام میں دینا چاہتا ہوں، ان کی صحیح تربیت کی فکر کرو، اور خاص طور پر مساجد کے اندر مکتب کا انتظام کرو. بھائیو، علماء اہل علم آپ سے مسلسل کہہ رہے ہیں کہ مسجد کے اندر ہی نہیں، اگر کسی علاقے میں مسلم آبادی ہے جہاں سے مسجد دور ہے، تو وہاں محلے ہی کے کسی گھر میں صحیح ہر مسلم بچے کو دینی تعلیم، مکتب کی تعلیم، بنیادی تعلیم اسے ملنی چاہیے. جس بچے کو بنیادی تعلیم نہ ملے، تو آپ یوں سمجھیے کہ آپ اس بچے کو بھوکا مار رہے ہیں. آپ نے اس کا پیٹ بھرا ہے، لیکن اس کی روحانی غذا کا آپ نے انتظام نہیں کیا ہے. آج اگر کوئی باپ اپنے بچوں کو کھلائے پلائے نہیں، سارا سماج اسے لعنت ملامت کرتا ہے. کیسا باپ ہے اپنے بچوں کو بھوکا مارتا ہے، کیسا باپ ہے اپنے بچوں کی فکر نہیں کرتا. بھائیو، ایسا باپ اتنا ملامت کے قابل نہیں جس قدر زیادہ وہ باپ اور ماں ملامت کے قابل ہیں جو اپنے بچوں کی دینی تعلیم اور تربیت کا انتظام نہیں کرتے. آپ نے بچے کو کھلایا نہیں، زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا، وہ مر جائے گا، اس کی دنیا ختم ہو جائے گی. آپ نے اگر دین نہیں سکھایا تو کیا ہوگا؟ اللہ نہ کرے اگر آئندہ کوئی صحیح راستہ نہ مل سکا، آپ کی غفلت کی وجہ سے بچے کا دین برباد ہوگا، اور بچے کے دین کے برباد ہونے کی وجہ سے بچے کی آخرت تباہ ہو جائے گی، بچے کی آخرت ختم ہو جائے گی. اس لیے بھائیو، اس کی فکر کرو. انتظامیہ مکتب کا انتظام کرے گی، انتظام کرنے والے یہاں وہاں جہاں سے انتظام کریں گے، لیکن اصل فکر والدین کو ہونا چاہیے، اصل فکر والدین کو ہونا چاہیے. آپ کے بچے آپ کے بچے پہلے ہیں، قوم کے بچے بعد میں ہیں. آپ کو فکر اس کی ہونی چاہیے کہ میں میرے بچوں کی، اور کم از کم میرے گھرانے کے بچوں کی، اور میرے اپنے قریبی خاندان کے بچوں کی فکر کروں گا. یہ فکر آپ کو ہونی چاہیے. سبحان اللہ، میں نے جیسا کہ آپ کے سامنے بات رکھی، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ اسوہ میرے اور آپ کے سامنے کیا پیغام دیتا ہے؟ یہی پیغام دیتا ہے کہ اپنے بچوں کو سدھارنے کے لیے محنت کرو، محنت کرو. اگر آپ تعجب کریں گے، غیر مسلموں میں ہم نے یہ دیکھا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کے بستی محلے میں دیکھ لیں کتنے ایسے غیر مسلم ہیں. اور بعض اوقات بعض مسلمانوں کے اندر بھی ہم نے دیکھا ہے، بچوں کی بہتر اسکول کی تعلیم کے لیے، بچوں کی بہتر اسکول کی تعلیم کے لیے، اچھے کالجز میں پڑھانے کے لیے والدین ہجرت کر جاتے ہیں، شہر چھوڑ کر شہر منتقل ہو جاتے ہیں. بچوں کو صحیح کیریئر ملے، صحیح تعلیم مل کر ان کا کیریئر صحیح رخ پر جائے، اس کے لیے جمع جمایا کاروبار چھوڑ کر، خاندانی اپنی گھر اور پراپرٹیاں یہاں چھوڑ کر، آدمی بڑے شہروں کی طرف یا اچھے اسکول جہاں ہو وہاں منتقل ہو جاتے ہیں. سبحان اللہ، دنیا اور دنیا کی ترقی کے لیے قربانی غیر دے سکتے ہیں، ہماری نظر میں دین کی اہمیت زیادہ ہے، تو کیا دینی تعلیم و تربیت کے لیے ہم محنت نہیں کر سکتے؟ کیا ہم اور آپ محنت نہیں کر سکتے؟ صحیح انتظام کر کے صحیح سے بچوں کی تعلیم و تربیت نہیں کر سکتے؟ میرے بھائیو، اگر ہم نے اپنی اولاد کو اپنا سمجھا ہے، واقعی معنوں میں ان کے لیے اپنے اندر تڑپ رکھتے ہیں، تو پھر ان کی صحیح تعلیم و تربیت کی ہم اور آپ کو فکر کرنی چاہیے. میں آپ کو بتاؤں، اس ملک کے اندر سیاسی طور پر جس قسم کا ماحول بنایا جا رہا ہے، آپ کو ایک لفظ میں سمجھا دیتا ہوں، یہ بات یاد رکھیے، اس وقت یہ نہیں ہو رہا ہے کہ اس ملک میں کوشش یہ ہو رہی ہے کہ مسلمان اس ملک سے چلے جائیں، یہاں مسلمان نہ رہے، یہ کوشش نہیں ہو رہی، اس لیے کہ ان کو بھی پتا ہے کہ کروڑوں کی تعداد میں بسے ہوئے ان مسلمانوں کو اس ملک سے نکال کر کسی اور ملک بھیجنا دیوانے کے خواب کے علاوہ کچھ نہیں، وہ بھی جانتے ہیں. وہ کوشش کیا کر رہے ہیں؟ ان کی کوشش یہ ہے کہ مسلمان تو اس ملک میں رہے، لیکن مسلمان مسلمان بن کر نہ رہے، یہاں مسلمان تو رہے گا
لیکن مسلمان مسلمان نہیں رہے گا، وہ اپنے دین کے حوالے سے نہیں پہچانا جائے گا۔ وہ چاہتے یہ ہیں کہ باہر سے دیکھیں ایک مسلمان اور غیر مسلم کا کوئی فرق نہ رہے۔ ایسی صورت میں اس کا مقابلہ کیسے ہوگا؟ اس فتنے سے ہم اپنی اگلی نسلوں کو کیسے بچا پائیں گے؟ یہی مکاتب ہیں، یہی بچوں کی بنیادی تعلیم ہے۔ یہیں سے اگر ہم نے اپنے بچوں کو سنبھالا، اپنے بچوں کو سنوارا، اپنے بچوں کو سہارا دیا، تو یہ وہ تربیت ہے کہ اللہ کے فضل و کرم کے بعد یہ تربیت ان بچوں کا سہارا بنے گی۔ یہ دنیا میں کہیں بھی جائیں گے، لاکھ مخالفتوں کے باوجود دل میں جو ایمان بیٹھا ہے، جو تربیت ان کے نفس پر گھر کر گئی ہے، جو تربیت اپنا اثر چھوڑ چکی ہے، اس تربیت کے اثر کو لوگ ختم نہیں کر پائیں گے۔ مکتب کا سبق ذہن میں محفوظ ہے، اب تک مجھ پر نہیں ہوتا ہے اثر اور کسی کا۔ یہ وہ آواز ہوگی جو بچے ہمارے آئندہ کہیں گے۔ بھائیو، میں زیادہ کچھ کہنا نہیں چاہتا، جو پیغام دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت اسماعیل کی، حضرت اسحاق کی، اپنی نسلوں کی یا اپنی اولاد کی صحیح تربیت بھی کی، اپنی اولاد کے لیے اللہ کے سامنے گڑ گڑا کے دعائیں بھی کی۔ آج میرے اور آپ کے لیے یہی اسوہ، یہی نمونہ ہے کہ ہم اور آپ اپنی اولاد کی صحیح تربیت بھی کریں، اپنے بچوں کی تعلیم، ان کی تربیت کی فکر کریں، اور ساتھ میں اپنے بچوں کے لیے کثرت سے اللہ کے سامنے دعا بھی کیا کریں۔ دعا نہ کر کے صرف محنت کرنا یہ ادھورا کام ہے، اور صرف دعائیں کرنا، دنیا کے اسباب اختیار نہ کرنا، یہ خوابوں میں جینے والی قوم کا طریقہ ہے۔ مسلمانوں کا طریقہ یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی طرح اپنے بچوں کی تربیت بھی کرتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر یقین رکھتے ہوئے دعا بھی کرتے ہیں۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو، تمام خواتین کو، بالکل اسی سنت کو زندہ کرتے ہوئے اپنی اولاد کی صحیح تربیت اور اپنے اولاد کے حق میں دعا کرنے والا مسلمان مجھے اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ بنائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے، ہماری اولاد کی حفاظت فرمائے، ان کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، ان کی تربیت کی توفیق ہم سب کو نصیب فرمائے، ان کی تعلیم کی فکر کرنے والا ہم سب کو بنائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نئی نسل کے لڑکے اور لڑکیوں کو دیندار بنائے، دین پسند بنائے، دین میں اپنی خوشی تلاش کرنے والا بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔